بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزیز طلبہ کرام، امید کرتا ہوں احباب خیر سے ہوں گے. انشاءاللہ آج ہم مشکات المصابیح کے درس نمبر 246 میں باب الشفقتی والرحمتی علی الخلق فصل ثانی سے حدیث نمبر 4985 سے لے کر 4989 تک پڑھنے کی سعادت حاصل کریں گے. آج کے درس میں ان احادیث مقدسہ کا ترجمہ ہوگا اور ساتھ ساتھ ان احادیث مبارکہ کی توضیح و تشریح کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. تو آئیے طلبہ کرام، بلا تاخیر بڑھتے ہیں اپنے آج کے درس کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں. وعن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان احدكم مرأة اخيه فان راى به اذى فليمت عنه. رواه الترمذي وضعفه، وفي رواية له ولأبي داود المؤمن مرأة المؤمن والمؤمن اخو المؤمن يكف عنه ديعته ويخوته من ورائه. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کہ رسول کریم رؤوف الرحیم تاجدار انبیاء حبیب کبریا نے ارشاد مقدس و مطہر فرمایا، تم میں سے ہر شخص اپنے بھائی مسلمان کے حق میں آئینہ کی طرح ہے، لہذا اگر تم اس میں کوئی برائی دیکھو تو اسے اس برائی کو دور کر دو. یہ ترمذی کی روایت ہے، ترمذی نے اسے ضعیف قرار دیا ہے، اور ترمذی کی ایک اور روایت ہے اور ابو داؤد کی بھی روایت اسی کے ساتھ ہے کہ تاجدار انبیاء نے فرمایا، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے آئینہ ہے اور ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. جو اس سے اس چیز کو دور کرتا ہے جس میں اس کے لیے نقصان اور ہلاکت ہے، اور اس کی عدم موجودگی میں بھی اس کے حقوق اور مفادات کا تحفظ کرتا ہے. میرا مومن چونکہ دوسرے مومن کا بھائی ہے تو دونوں نفع و نقصان میں شریک ہیں. اگر کسی ایک میں کوئی عیب اور نقصان ہوا اور دوسرا اس کو دیکھے تو فوراً اس کو مطلع کر دے تاکہ وہ اپنے اس عیب کو دور کر لے، کیونکہ ایک مومن دوسرے کے لیے آئینے کی طرح ہے. آئینے میں جب آدمی دیکھتا ہے تو ہر چھوٹا بڑا عیب نظر آتا ہے. تو مسلمان بھائی کو بھی دوسرے مسلمان کے لیے حساس ہونا چاہیے اور نقصان و ہلاکت سے اس کو بچانا چاہیے. قاعدہ بھی یہی ہے کہ آدمی جب آئینہ میں اپنا چہرہ دیکھتا ہے تو اگر اس کو چہرے پر کوئی داغ دھبا نظر آتا ہے تو فوراً اس کے ازالے کی کوشش کرتا ہے. اسی طرح جب ایک مومن بھائی نے دوسرے مومن بھائی کو اس کا عیب بتا دیا تو اس کو فوراً اس عیب کے ازالہ کی کوشش کرنی چاہیے. دیعته، داع سے ہے اور ضائع ہونے اور نقصان و خسارہ کو کہتے ہیں، یعنی اس کی تباہی اور ہلاکت کو روکتا ہے، کیونکہ دونوں آپس میں بھائی بھائی ہیں لہٰذا ایک کا نقصان دوسرے کا نقصان ہے. وَيُحَوِّذُهُ یعنی پس پشت اس کی خیر خواہی کرتا ہے، اس کے مفادات کا خیال رکھتا ہے اور اس کے نقصانات کے ازالہ کی کوشش کرتا ہے. اگلی حدیث مقدسہ کی طرف بڑھتے ہیں. حضرت معاذ بن انس رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں. وعن معاذ بن انس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حمى مؤمنا من منافق بعث الله مالكا يحمي لحمه يوم القيامة من نار جهنم، ومن رمى مسلما بشيء يريد به شينه حبسه الله على جسر جهنم حتى يخرج مما قال. رواه أبو داود.
حضرت معاذ بن انس رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کہ رسول کریم رؤوف الرحیم تاجدار انبیاء آپ نے ارشاد مقدس و مطہر فرمایا، جو شخص کسی مسلمان کی عزت و آبرو کو منافق کے شر سے بچائے گا اللہ رب العزت اس کے لیے ایک فرشتے کو بھیجے گا جو اس کو قیامت کے دن دوزخ کی آگ سے بچائے گا، اور جو شخص کسی مسلمان پر ایسی چیز کی تہمت لگائے جس کے ذریعے اس کا مقصد اس مسلمان کی ذات کو عیب دار کرنا ہو تو اللہ رب العزت اس کو دوزخ کے پل پر قید کر دے گا، یہاں تک کہ وہ اس تہمت لگانے کے لیے وبال سے نکل جائے۔ یہ ابو داؤد کی روایت ہے۔ گویا مومن کو منافق کے شر سے بچانا یہ بہت بڑا ثواب ہے۔ من منافقن، یہاں منافق سے غیبت کرنے والا مسلمان مراد ہے، کیونکہ منافق منہ پر بہت میٹھا ہوتا ہے مگر پیٹھ پیچھے دشمن ہوتا ہے، اسی طرح منافق زبان سے دوستی کا مظاہرہ کرتا ہے مگر دل میں دشمنی رکھتا ہے۔ غیبت کرنے والے مسلمان کا معاملہ بھی اسی منافق کی طرح ہوتا ہے، اس لیے اس حدیث میں منافق کے لفظ سے غیبت کرنے والے کو یاد کیا گیا ہے۔ روا مسلمن، کسی پر کوئی عیب لگایا اور جھوٹا بہتان باندھا گویا اس نے عیب کا تیر چلایا۔ شئی نہ ہو، عیب اور توہین و تحقیر مراد ہے کہ اس تہمت لگانے سے وہ مسلمان کی توہین و تحقیر چاہتا ہے۔ جساری جہنمہ، یعنی پل صراط پر اللہ رب العزت اس کو روک دے گا، حتی یا خروجا، یعنی جب تک اس گناہ سے پاک نہیں ہوتا پل صراط پر کھڑا رہے گا۔ پاک ہونے کی صورت یہ ہے کہ صاحب حق کو راضی کرے یا سزا بھگتنے سے پاک ہو جائے یا کہیں سے اس کی شفاعت ہو جائے، تب اس گناہ سے باہر آئے گا اور جنت میں جائے گا۔ اگلی حدیث مقدسہ کی طرف بڑھتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، وعن عبد اللہ بن عمر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیر الاصحاب عند اللہ خیرهم لصاحبه وخیر الجیران عند اللہ خیرهم لجاره، رواہ الترمذی والدارمی، وقال الترمذی هذا حدیث حسن غریب۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم نے فرمایا، خدا کے نزدیک ثواب اور فضیلت کے اعتبار سے دوستوں میں بہترین دوست وہ ہے جو اپنے دوستوں کا بہترین خیر خواہ ہو، اور خدا کے نزدیک پڑوسیوں میں بہترین پڑوسی وہ ہے جو اپنے پڑوسیوں کا بہترین خیر خواہ ہو۔ یہ ترمذی اور دارمی کی روایت ہے۔ ترمذی نے کہا ہے کہ یہ حدیث حسن غریب ہے۔ اچھا پڑوسی اور اچھا دوست کون ہے؟ اس حدیث مقدسہ میں اس بات کی طرف اشارہ ہے۔ اگلی حدیث مقدسہ حضرت ابن مسعود راوی ہیں، وعن ابن مسعود قال قال رجل للنبی صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ کیف لی ان اعلم اذا احسنت او اذا اساءت، فقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا سمعت جيرانك يقولون قد أحسنت فقد أحسنت، وإذا سمعتهم يقولون قد أساءت فقد أساءت، رواه ابن ماجہ۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، ایک شخص نے نبی کریم رؤوف الرحیم سے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں اپنی نیکوکاری یا بدکاری کو کس طرح معلوم کر سکتا ہوں؟ یعنی اگر میں کوئی ایسا کام کروں جس کی شرعاً اچھائی برائی معلوم نہ ہو تو ایسا کون سا ذریعہ ہے جس سے میں یہ معلوم کر سکوں کہ وہ کام کر کے میں نیکوکار بنا ہوں یا بدکار؟ تاجدار انبیاء نے فرمایا، جب تم اپنے کسی کام کے بارے میں اپنے پڑوسیوں کو یہ کہتے ہوئے سنو کہ تم نے اچھا کام کیا ہے تو تمہارا کام اچھا ہے، اور جب تم پڑوسیوں کو یہ کہتے ہوئے سنو کہ تم نے برا کام کیا ہے تو تمہارا وہ کام برا ہے، یعنی تمہارا نیکوکار یا بدکار ہونا تمہارے پڑوسیوں کی گواہی کے ذریعے معلوم ہوگا۔ جی رانک، یعنی جب تم سنو کہ تمہارے پڑوسی تم کو اچھا آدمی کہتے ہیں تو سمجھ لو کہ تم اچھے آدمی ہو،
अगर पड़ोसी कहते हैं कि बुरा आदमी है तो समझ लो कि तुम बुरे आदमी हो। यहां जीरान से मुराद दो चार आदमी नहीं बल्कि आम पड़ोसी मुराद हैं। अगली हदीस मुकद्दसा की तरफ बढ़ते हैं। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा उम्मुल मोमिनीन वल मोमिनात आप राविया हैं। وعن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنزل الناس منازلهم رواه أبو داود। حضرت عائشہ راویہ ہیں کہتی ہیں کہ نبی کریم رؤوف الرحیم تاجدار انبیاء نے ارشاد مقدس فرمایا ہر ایک آدمی کو اس کے درجہ پر رکھو۔ یہ ابو داود کی روایت ہے۔ منازلهم اس حدیث سے فرق مراتب کی تعلیم ملتی ہے کہ خادم کا درجہ اور ہوتا ہے، مخدوم کا مقام اور ہوتا ہے، فاضل اور غیر فاضل میں فرق ہے۔ ایک آدمی گھوڑے پر سوار ہو کر اپنے خادم کے ساتھ آتا ہے تو گھوڑے کا مقام اور ہے اور خادم کا مقام اور ہے، اور شاہ سوار آقا کا مقام تو کچھ اور ہے۔ ایک روایت میں ہے اقرب کریم قوم۔ اب مثلا ایک آدمی نے زندگی میں ایک قسم پر تکلف کھانا نہیں کھایا، مثلا اس نے چپاتی دیکھی ہی نہیں، اس کو چپاتی پیش کرو گے تو وہ کیا کرے گا؟ اس کے سامنے تو مکئی کی موٹی روٹی رکھو تاکہ اس کا پیٹ بھر جائے۔ اور ایک آدمی نے زندگی بھر نرم کھانا کھایا ہے، اس کو مکئی کی روٹی پیش کرو گے تو وہ کہے گا یہ سیمٹ کی روٹی ہے۔ بہرحال تعظیم و تکریم میں یکسانیت اور مساوات قائم کرنا اور فرق مراتب کو مٹانا عرفی اور شرعی قواعد کے خلاف ہے۔ جمہوریت میں ایسا جائز ہے، اسی لیے جمہوریت عند الاسلام یہ جائز نہیں ہے۔ گویا اس حدیث مقدسہ میں تاجدار انبیاء نے یہ پیغام دیا ہے کہ ہر آدمی کو اس کے مرتبہ اور مقام پر رکھو۔